السلام علیکم. اس وقت 9 اگست کی صبح صحیح بات ہے، موسم بارش ہو رہی ہے اور بارش میں میں صحیحوال کے منیر نیازی پارک میں موجود ہوں اور یہ بادل آگے برستی بوندیں یہ بتا رہی ہیں کہ صحیحوال پہ بھی اللہ کو درسا ہے کہ ہمیں صحیحوال کو انجوائے کرو. درخت بھی جھوم رہے ہیں، درختوں کے جھومنے کا انداز بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی انسان خوشی میں ایک جھوم جھوم کے کسی کو یاد کرے اور یاد کرنے کے دوران جھوم جائے تو ہمارا بھی دل کرتا ہے لیکن ہم اس کو بنانے کی جو اسکل سے آشنا ہیں اس لیے ہم جو کہہ رہے ہیں اس کو ہی ہمارے جذبات سمجھے جائیں. تو یہ عجیب مناظر صحیحوال نیر نیازی پارک فری ٹاؤن میں موجود ہے اور بارش سے بچنے کے لیے کچھ لوگ اسی جگہ اتنا جگہ میں موجود ہیں. یہ میں دکھاتا چلوں اس وقت میں وہاں جہاں موجود ہوں جہاں یہ بھی لکھا ہوا ہے صحیحوال گرین صحیحوال. تو یہ موسم اس لیے دکھا رہا ہے کہ یہاں بارش کبھی کبھی برستی ہے. یہ برستی بارش ایک پیغام دے رہی ہے کہ مزہ برسات کا چاہو تو ان آنکھوں میں آ بیٹھو. وہ برسوں میں کہیں برسیں گے، برسوں سے برستی. اس کے ساتھ ہی شکریہ.